علم جو ہے یہ جاننا ہے, جاننا. علم مین نو, نو مین نالج. تو جاننا کیا, جاننا کسی بھی چیز کے بارے میں. تو یہاں پر علم سے مراد یہ نہیں ہے کہ ڈی کام والا بچہ ڈی کام کی کتابیں پڑھتا رہے, بی کام والا بی کام کی پڑھتا رہے, آئی کام والا آئی کام کی پڑھتا رہے. تو علم سے مطلب ہوتا ہے جاننا, سمجھنا, انڈرسٹینڈ کرنا. کس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا؟ جس چیز کا آپ علم حاصل کر رہے ہیں. مثلا کچھ لوگ معاشیات کا علم حاصل کرتے ہیں, وہ معاشیات کو جانتے ہیں, سمجھتے ہیں. کچھ لوگ میتھ کا علم جانتے ہیں, کچھ لوگ اسلامک ایجوکیشن جانتے ہیں. تو وقت کے ساتھ ہمیشہ بہتری ہونی چاہیے, علم کے اندر اضافہ ہونا چاہیے, علم کے اندر بہتری ہونی چاہیے. اب یہ بہتری کیسے آئے گی؟ بہتری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ چار کتابیں پڑھ لیں, آٹھ کتابیں پڑھ لیں, سو کتابیں پڑھ لیں. پڑھنے سے بہتری نہیں آتی. اصل چیز ہوتا ہے انڈرسٹینڈ کرنا, چیز کو سمجھنا, انڈرسٹینڈ کرنا, دیکھنا کہ کیا کہا جا رہا ہے. تھوڑا بھی ہو تو وہ زیادہ ہو جائے, تھوڑا بھی زیادہ ہو جائے. سمجھنا, مثلا ہم پہلی کتاب حدیث کی اٹھاتے ہیں, صحیح بخاری, تو اس کی پہلی جو حدیث ہے وہ ہے انما الاعمال بالنیات. اب یہ ایک ایسی حدیث ہے جس کے اوپر آپ جتنی سرچ کرتے جائیں گے نا, اس کا علم ختم نہیں ہوگا. انما الاعمال بالنیات, یعنی کہ اعمال کا دار و مدار نیت کا. تو انسان کی نیت کیا ہے, جانتے ہوئے انسان کی نیت کیا ہے. کچھ ایسے علم ہے جن کو ہم پروہبٹڈ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز نہیں سیکھنی چاہیے, لیکن وہ بھی علم ہے. مثلا سود کا علم لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں سیکھنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ اسلام میں منع ہے. لیکن اگر ہم ایک چیز کو سیکھیں گے ہی نہیں تو اس کا توڑ کیسے بیان کریں گے؟ اگر ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ سود کے اثرات کیا ہیں تو ہم سود کو جڑ سے کیسے اکھاڑ پائیں گے؟ ناممکن. تو سود کو سیکھنا پڑے گا, سمجھنا پڑے گا. لیکن یہیں پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے, انما الاعمال بالنیات, کہ سیکھتے ہوئے نیت کیا ہے. کیا نیت یہ ہے کہ ہم سود کمائیں گے, سود کھائیں گے, سود کا کام کریں گے؟ نہیں. نیت کیا ہے کہ ہم سود کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے. ہم ایک ایسا سسٹم انٹروڈیوس کروائیں گے جو کہ اسلام نے بتایا بھی ہوا ہے. وہ کیا ہے کہ قرض حسنہ دیا جائے, وہ کیا ہے بی اے سلم کیا جائے, بی اے معجل کیا جائے, لوگوں کو اجلاس کی صورت میں لون دیا جائے, پیسہ نہ لیا جائے ان سے, پروفٹ کیا جائے, بزنس کیا جائے, شراکت کی جائے اور مزارمت کی جائے. یعنی کہ اسلام نے کتنے سسٹم بنائے لیکن ہم آج صرف ایک ہی سود کے پیچھے لگے ہوئے. تو جاننا ضروری ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں. بہت سارے بزنس مین جو ہے وہ سود کا کاروبار نہیں کرتے لیکن وہ بھی کروڑوں روپے کماتے ہیں. کچھ لوگ سود کا کام کرتے ہیں وہ بھی کروڑوں روپے کماتے ہیں. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں کہ ان کے رات کو کس کو چین سے نیند آتی ہے. پیسہ کنسیڈر نہیں ہوتا, کنسیڈر ہوتی ہے انسان کی دل کی تسلی کہ انسان رات کو چین سے سو پاتا ہے یا نہیں سوتا. تو اگر انسان رات کو چین سے سو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بالکل صحیح عمل کر رہا ہے. کیونکہ جب انسان نیک عمل کرتا ہے تو اس کے دل کو تسلی ملتی ہے, سکون ملتا ہے, آرام ملتا ہے, پریشانیاں کم ہو جاتی ہیں. کبھی آپ قرآن پڑھ رہے ہو تو آپ کو کبھی پریشانی نہیں آئے گی. آپ نماز پڑھیں آپ کو سکون آئے گا, آپ کو نیند آنا شروع ہو جائے گی. آپ کچھ دیر مسجد میں بیٹھیں اللہ کا ذکر کریں تو آپ کو نیند آنا شروع ہو جاتی ہے. تو دیکھیں اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کو آرام آ رہا ہے, سکون آ رہا ہے, آپ کی روح کو چین مل رہا ہے اور آپ ایک اچھا کام کر رہے ہیں. تو جب انسان اچھا کام کرتا ہے تو اس سے اس کے دل کو تسلی ملتی ہے. نیند نہیں, تسلی ملتی, تسلی ملتی. ایک حدیث بھی ہے, ایک صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ نیکی کیا ہے, برائی کیا ہے. تو اس کا مفہوم جو حدیث کا ہے وہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسا کام جسے کرنے سے تمہارے دل کو تسلی ملے وہ نیکی ہے, اور ہر وہ کام جس کو کرنے سے تمہارے دل میں بے چینی پیدا ہو, پریشانی پیدا ہو, بندے کے دل میں لگی جائے کہ مجھے کوئی دیکھ ہی نہ لے, مجھے کوئی پکڑ ہی نہ لے,
मुझे को ये ना देख ले कि मैं सैनबे से निकल रहा हूँ, मुझे ये ना देख ले कि मैं इसके घर से निकल रहा हूँ, इसके घर से निकल रहा हूँ, इसके पास गया बैठा हूँ, इसके पास बैठा हूँ, कोई देख ना ले कि मैंने सिगरेट पी है, मैंने कोई नशा किया है। तो अब ये वो चीजें हैं जिसके करने से इंसान के दिल को बेचैनी लगी रहती है, इंसान को बेचैनी लगी रहती है, कोई किसी को पता ना चल जाए मेरी 3 सप्लियां हैं, मेरी 5 सप्लियां हैं, मैं पास हूं, मैं फेल हूं। तो ये इसका मतलब है ये चीज सही नहीं है। जिसके जिससे आपके दिल में बेचैनी पैदा होती है वो चीज सही नहीं। तो इसलिए ये चीजें जानना जरूरी, वक्त के साथ साथ इसमें इजाफा होना चाहिए। किस तरह इजाफा होना चाहिए? कुछ चीजें माशरे में बढ़े तो ठीक होती हैं, कुछ चीजें माशरे में कम हो तो ठीक होती है।